دعائیں ظہور امام زمانہ بسم اللہ سلوات پڑھنا بہت بڑی عبادت ہے بابا سے بلند سلوات پھر اچھے ہمارے مام فرمائے دے جڑا بندہ ساڑی ذات تے درود پڑھتا ہے وہ بندہ قبر چ پریشان نہیں ہوتا بابا سے بلند سلوات نعرے تکبیر اپنے خالق دے نام بلند آواز دے نال چاہو قبلہ جس خالق نے سانو ڈھیر ساریاں نعمت عطا کیتیاں اور اسی انسان نو دیکھ بھی نعمت دا شکریہ ادا نہیں کر سکتے جڑی خالق نے سانو زبان عطا کی اس بے نیاز بادشاہ دا نام بلند آواز دے نال چاہو نعرے تکبیر نعرے رسالت نعرے رسالت نعرے حیدری اس پاک جگہ دے دورہ منظور تے مقبول فرماوے میرے واجب الاحترام میرے بھائیان دی ایک پھوڑی بات وچھائی صفحہ مات وچھائی اپنے دربار دے وچ منظور دی مقبول فرماوے زیادہ دیر میں صرف حاضری لمانی میرا گھارے مہمان ذاکر تشریف فرمائیں زیادہ تو زیادہ 10 منٹ یا 15 منٹ راجہ صاحب دو قصیدے جے موڈ بن گیا تے ایک اور قصیدہ اودے بعد دو بینڈ کر کے میں ممبر پر آمد حوالے کر جناب دا پروگرام ہے اوے مہمان دے نال بولنا اچھی گل اگے ساڈی بحث ہوندی رہی کون بندہ روٹی رکھ کے مہمان اگے آ بندہ چیچے وطنی ٹر بن جائے کوئی چنگی گل تے نہیں مہمان دے نال بولنا چنگی گل میزبان دا حق بن دے میں تہاڈا مہمان آ زہرات دی دید زاکر ہاں تھوڑا تھوڑا بولے سو لطف آشی میں قصیدے پڑھنے جڑا ساڈا کام ہے قبلہ صاحب بڑی تقریر بڑی سونے انداز دے نال کر گئے میرے بعد میرے باجو ملے ترام زاکر صاحب سید زادہ تشریف فرمائے ہو پڑھ سی لیکن میں اپنے ٹائم دے اندر پڑھ سا لیکن تسا توجہ فرمائے سو تو میں پڑھ سا ایک سلوات پڑھو 14 دی ذات تے بلند آواز لکھی علی کے وصف کسی میں دم نہیں کسی دی طاقت ہے کہ علی دے فضائل لکھی جتنے انسان دے اکل دی حد مکدی ہے اٹھو علی دے فضائل دی ابتدا شروع لکھی علی کے وصف کسی میں دم نہیں طاقت کرے رقم ایسا قلم نہیں طاقت کرے رقم ایسا قلم نہیں خیبر کا در آج بھی ہے اوپر کو جا رہا ارے طاقت علی کے ہاتھ کی ہوتی ختم نہیں سلوات پڑھو 14 دی ذات تے بلند اعوذ باللہ من شیطان اللہیم سلوات
ਜਨਾਬ ਨੂੰ ਸੁਣਾਵਾਂ ਐਂਦਾ
15 سال تک یاد نہ رہے تبا تو میرے بھائی بزرگ زاکر دنیا تو ٹر گئے نے وعدے مولا پدھراڑی منائے جڑے نے مقام دے بیٹھے توجہ کرنے کعبے دی دیوار ہس کے بولی میرا سردار حیدر آ گیا سلوات کیڑی گل کیتی اللہ نے میرے نوجوان برا بیٹھے تشریف فرمان آپ کو تو سنا دیں ایک سردار پڑھ میں قصیدہ سنا دوں ویسے تو کتنا ڈھیر سارے کمالات ہیں سرکار علی لیکن چند کلمات جڑے مخصوص سرکار دے موج سے او جناب نو سنا دو ایک سلوات پڑھو خاندان میرے ساتھ
ਬੇਟਾ ਪਰਮਾਨ ਦੀ ਮਾਂ ਤੋਂ ਜ਼ਿਆਦਾ ਤਸ਼ਰੀਫ ਲੈ ਆਏ ਮੇਰੇ ਪਰੇ ਬੜੇ ਪਿਆਰੇ ਤੇ ਸੋਹਣੇ ਜ਼ਾਕਰ ਸੈਯਦ ਜ਼ਾਦਾ ਕਸੀਦਿਆਂ ਦੀ ਫੈਕਟਰੀ ਤੇ ਮੈਂ ਵੀ ਛੋਟਾ ਜਿਹਾ ਕਾਰਖਾਨਾ ਜੀ ਬਿਸਮਿਲ੍ਲਾ ਜੀ ਸੈਯਦ ਜ਼ਾਦਾ ਜਾਣ ਕਾਕ ਤੇ ਪਈ
پیار زمین تے چھڑیے فضا دھیر سہارا لے آئے وہیں رسول دی دھیدے بی بی آدھی نہ اٹھ سکدی What?